وكان ابن عمر يقول حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد اپنی طرف سے یہ بات بھی فرماتے تھے اذا امسیت فلا تنتظر الصباح, جب شام ہو تو صبح کا انتظار مت کرو, کل کیا ہوگا اس پہ پتہ نہیں صبح آتی بھی ہے یا نہیں. وہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اس ارشاد کے ذریعے سے موت کا استحضار ایک مومن کے دل و دماغ پر ہر وقت رہنا چاہیے, صبح ہو تو گویا کل جو ہے شام ہو تو کل صبح میں زندہ رہوں گا یا نہیں اس کا بھی اس کو یقین ہونا نہیں چاہیے. وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَاءَ, اور جب تم جو ہے صبح کرو تو شام کا انتظار مت کرو. ہمارے اسلاف اور اکابر کے حالات کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں یہی کیفیت ان حضرات کی ہوا کرتی تھی.